السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ایک اور چیز دیکھ لیتے ہیں. ان کا ایک اور سوال آتا ہے ہندوؤں کی طرف سے بڑا کہ بھئی ہم تو تمہیں کچھ نہیں کہتے, تم کیوں ہمیں اسلام کی طرف بلاتے رہتے ہو؟ ابھی دیکھو نا, ابھی ریسنٹلی تو تم نے کتنے سارے پلیٹ فارم کھولے ہیں. ہر دوسرا آدمی چینل کھول کے بیٹھ گیا ہے, آئیں بائیں شائیں بکواس کر رہا ہے, پتہ وتہ کچھ نہیں ہے, بس بولنا ہے. اور کچھ جاہل آ جاتے ہیں اس کے چینل کے اوپر, اس کو سن لیتے ہیں اور پھر آ کے وہ باہر کہتے ہیں دیکھو جی اس نے یہ بتا دیا وہ بتا دیا. تو یہ جہالت تو تم نے اڈے کھول کے رکھے ہیں, دکانیں بند کر دو یہ تم جاہلوں والی. ٹھیک ہے, تو ہمارا ٹائم بھی خراب نہیں ہوگا, تمہارا ٹائم بھی خراب نہیں ہوگا, کوئی پروڈکٹیو کام ہو جائے گا. ٹھیک ہے, تو ایک تو یہ کہ تم یہ جہالت کے اڈے کھولتے ہو, تو پھر ان جاہلوں کو جواب کبھی کبھی ہم دے دیتے ہیں, ورنہ تو پاگلوں سے کون منہ لگتا ہے. کوئی گدا لات مارے تو اس کو لات نہیں ماری جاتی, ہاں کبھی کبھی سدھایا ضرور جاتا ہے. خیر بہرحال, لانگ سٹوری شارٹ, بات یہ کرتے ہیں کہ بھائی دیکھو تمہیں کوئی اچھی چیز پتہ چلے تو تم بتاتے ہو نا 10 لوگوں کو. کیوں بتاتے ہو 10 لوگوں کو؟ کہ بس 10 لوگوں کا فائدہ ہو جائے. تو یوں سمجھ لو کہ مسلمان کو حق پتہ چل گیا ہے, اب اس کے پاس یہ ذمہ داری ہے کہ اس نے اس حق کو بتانا ہے تاکہ سب کا فائدہ ہو جائے. کیونکہ کسی کا دل نہیں چاہتا کہ اس کا پڑوسی جہنم کی آگ میں جلے, تو اس لیے وہ اپنے پڑوسی کو جہنم کی آگ سے بچانے کے لیے اس کو کہتا ہے بھائی دیکھو صحیح بات یہ, آ جاؤ صحیح بات کی طرف. اب وہ صحیح بات تمہیں اگر بری لگتی ہے تو ٹھیک ہے, وہ تمہیں بری لگتی ہے, لیکن اس کا یہ مطلب تھوڑی ہے کہ ہم تمہیں صحیح بات نہیں بتائیں گے. دیکھو نا, تمہیں پتہ چلتا ہے کہیں سیل لگی ہے, کہیں 10 روپے بچ رہے ہیں, تو تم بتاتے ہو. اگر تم دل کے کنجوس نہیں ہو تو تم لوگوں کو بتاؤ گے تاکہ سب کا فائدہ ہو جائے, 10 روپے بچ جائے سب کے, 15 روپے بچ جائے سب کے. تو تم تو یہ کام کرتے ہو, ٹھیک ہے, دنیا کے لیے, اور ہم کام کرتے ہیں آخرت کے لیے کہ بھائی تمہارا بھلا ہو جائے یہاں پر بھی وہاں پر بھی. اب تمہیں اپنا بھلا نہیں کرنا تو مرضی تمہاری, ہمارا کام ہے تمہیں بتانا, وہ ہم بتاتے ہیں بس. دیکھو نا, ایک کمپنی ہوتی ہے وہ ایک اچھا پروڈکٹ بناتی ہے, تو وہ چاہتی ہے وہ زیادہ سے زیادہ لوگ استعمال کریں, کیونکہ اس کو پتہ ہے پروڈکٹ اچھا ہے, جتنے لوگوں تک جائے گا وہ استعمال کریں گے. یہ تو دنیا کی بات ہو گئی. تو اب جس چیز سے دنیا اور آخرت دونوں میں بھلا ہو تو وہ چیز کیوں نہ بتائی جائے. بس اسی وجہ سے ہم تمہارے بھلے کے لیے تمہیں صحیح راستے کی طرف بلاتے ہیں, ورنہ تعداد میں ہم بہت زیادہ ہیں تم سے, ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے تمہاری کہ تم ہم میں شامل ہو جاؤ گے تو ہم کوئی بڑی جماعت بن جائیں گے. تو بہرحال دنیا میں 60 کے قریب ہم ہیں اور تم تو ایک ملک میں سمٹے ہوئے ہو, تو بہرحال اس طرف نہ دھیان جائے تمہارا کہ تم کچھ ہو گئے ہو. اللہ کا بڑا کرم ہے, اللہ کا بڑا شکر ہے کہ اللہ نے دنیا کے کونے کونے میں اپنا دین پہنچا دیا ہے, اور تمہیں لے دے کے وہ 0.5% آتنکواد ہی نظر آتے ہیں. کیونکہ تم مکھی نہ بنا کرو یار, تم مکھی نہ بنا کرو کہ تمہیں وہ چھوٹے سے جو لوگ ہوتے ہیں نا تمہاری نظر ان پر ہی پڑتی ہے. سوچو ذرا, اتنے سارے لوگ اگر سارے کے سارے آتنکوادی ہوتے تو تم بچتے؟ تم تو کبھی بچتے بھی نہیں. تو اس کا کیا مطلب ہے کہ وہ ایک تھوٹے سے لوگ ہیں جو تمہارا جھوٹا میڈیا ہائی لائٹ کر کر کے وہی لوگوں کو بتاتا ہے, کیونکہ اس نے تو نفرت کی دکان کھولی ہے. جس دکان سے تم نفرت خرید کر لا کے دل میں بھرتے ہو, تو وہ نفرت خریدنا بند کر دو اور ان پر کان دھیان بند کر دو اور یہ بیکار کی باتیں بند کر دو. تم انسان کے بچے بن جاؤ, کیونکہ انسان کے بچے ہی ہو نا, تو انسان کے بچے بنو. دیٹس اٹ, سمپل ایز دیٹ. یہ تمہارے سوال کا جواب ہے مختصر سا, کہ اس لیے ہم تمہیں وہ بات بتاتے ہیں جو پتہ چل گئی ہے. تو یہ جو باتیں تم کرتے رہتے ہو نا, تم پہلے تو ہندو تھے, اپنا ڈی این اے کا ٹیسٹ کراؤ, تو وہ جو بچہ کبھی جھوٹ بولتا تھا اس کو تم زندگی بھر تانے دیتے رہو گے تو تو جھوٹ بولتا تھا. او یار, اب تو سدھار آ گیا ہے نا, اب تو سدھار آ گیا ہے اس میں, اس کو حق پتہ چل گیا ہے, ٹھیک ہو گیا ہے. اب وہ ضروری ہے کہ وہ ساری زندگی جھوٹ ہی بولے؟ اسی لیے تم بھی جھوٹ بولنا بند کر دو, سدھار میں آ جاؤ, ختم ہو گئی بات. خدا پر جھوٹ بول رہے ہو نا تم, جن چیزوں پر اس نے حکم نہیں دیا تم نے ان کو بھگوان بنا دیا. اچھا, جن کو بھگوان بنایا انہوں نے خود بھی نہیں کہا کبھی کہ ہمیں بھگوان بناؤ, ہماری پوجا کرو, بس تم اپنے تئیں بنا بنا کے خوش ہو رہے ہو. تو بس یہی بات ہے جو ہم تمہیں سمجھانا چاہتے ہیں. اب تم اپنے دلوں پر پردے ڈال کر بیٹھے ہو, تو اب اس کا ہم کوئی علاج نہیں کر سکتے. بس ہم دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ تمہیں ہدایت دے
और तुम जो है बस एक काम करो, नफ़रत की दुकान से नफ़रत ना ख़रीदो। हम तो वैसी नफ़रत के व्यापारी नहीं हैं, ना हम नफ़रत बेचते हैं ना ख़रीदते हैं, बल्कि नफ़रत करने वालों को हम देखो क्या हाल करते हैं। देखा नहीं तुमने, कभी सुना नहीं हमने यजीद का क्या हाल किया, इब्ने ज़ियाद का क्या हाल किया, हज्जाज इब्ने यूसुफ का क्या हाल किया। हम नफ़रत करने वालों को नहीं छोड़ते। हाँ बस ये याद रखो, हम नफ़रत नहीं करते, हम मोहब्बत करने वाले लोग हैं। तुम नफ़रत की दुकान ना लगाओ तो तुम ये आतंक भी ना फैलाओ। तुम आतंक भी फैलाओ और फिर कहो कि कोई कुछ भी ना कहे, तो ऐसे तो नहीं हो सकता ना। तुम एक